बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, एक तरफ प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान कराची के अंदर मौजूद और बहुत सारी मुलाकातें कर रहे हैं, दूसरी तरफ आपने गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की फरियाद सुनी ली। कराची बड़े अरसे से ये सवाल कर रहा है कि क्या सिंध के अंदर बाकी सारे शहर ज़रूरी और कराची एक ऐसा शहर जो कि पाकिस्तान के लिए बहुत बड़े पैमाने के ऊपर टैक्स देता है, उसके लिए कुछ भी नहीं मिलेगा। कराची को खंडरात के अंदर तब्दील करने के अंदर इसमें कोई शक की बात नहीं है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक सर्टन किरदार ज़रूर रहा है, लेकिन MQM पाकिस्तान का भी किरदार कम्प्लीटली शायद उससे ओमिट नहीं किया जा सकता है। शायद अवाम की आवाज़ आला ओहदेदारान और इक़्तिदार तक पहुंचाना इतना ही मुश्किल हो गया था। ये याद रखिए कि MQM पाकिस्तान इस टाइम पर बहुत सारे मामलात के ऊपर प्राइम मिनिस्टर साहब से मुलाकातें भी कर रही है, जिसके अंदर इंतखाबात की भी बात है, और इंतखाबात की बात जहां आती है वहां हल्का बंदियों की बात ज़रूर आती है। याद रखिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में नई हल्का बंदियों के तहत इंतखाबात करने की बातचीत की गई। तहफ़्फ़ुज़ात MQM के भी बेशुमार थे, कराची की और भी जमातों के बहुत थे। हमारे साथ आज इस टॉपिक पे बात करने के लिए पहले सेगमेंट में मुस्तफ़ा कमाल साहब मौजूद होंगे, जो कि सीनियर डिप्टी कन्वीनर MQM पाकिस्तान है। बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा कमाल साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। मुस्तफ़ा साहब, आपकी एक ट्वीट है 19 जुलाई की, इसमें आपने कहा कि MQM पाकिस्तान के वफ़द की डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी की सरबराही में अहम मुशावरत के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर उनसे मुलाकात। वफ़द में गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी, सैयद मुस्तफ़ा कमाल, डॉक्टर फ़ारूक सत्तार और सैयद अमीनुल हक शामिल। मुलाकात में वफाकी वज़रा एहसन इकबाल, एयाज सादिक, साद रफ़ीक भी शामिल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने 2 टोक अल्फाज में MQM पाकिस्तान के वफ़द को आगाह कर दिया कि इंतखाबात पुरानी मरदमशुमारी पर करवाने का फ़ैसला नहीं हुआ है। CM शहबाज ने तमाम अहम फ़ैसलों के हर मरहले पर MQM पाकिस्तान से मुशावरत की यकीन दहानी करवाई है, और ना सिर्फ ये कि MQM पाकिस्तान एक अहम इत्तेहादी जमात है जिससे मुशावरत को यकीनी बनाने के लिए वज़ीर आज़म की कमेटी तश्कील दे दी। अच्छा, कमेटी बन गई मुस्तफ़ा कमाल साहब, आपने उसकी कन्फर्मेशन भी दे दी, फिर मुशावरत की बात भी हो गई, लेकिन उसके बाद एक नाम फ्लोट होता है, वो होता है इसहाक डार साहब का। अब तो तरदीद आ गई, लेकिन दुबई के अंदर भी जो मुलाकात होती है उसके बाद नाम भी आता है, उसके बाद फिर बाकी जमातों को भी तरदीद करनी पड़ती है। मामलात ऐसे लगता है कि कह दिया है मुशावरत से होंगे, लेकिन मुशावरत से होना मुश्किल ही लग रहा है। आज की मुलाकात में जो इस वाला ट्रिप है वज़ीर आज़म का, इसमें आपको कोई ऐसा लगा, ऐसा कुछ इंडिकेशन आई कि वाकई में इस मामले पे हुकूमत सीरियस है कि तमाम इत्तेहादियों को साथ लेकर चले, केयर टेकर सेटअप बशमूल उस मामले? थैंक यू वेरी मच। आज जो चूँकि वो कराची में थे, तो सबसे पहला हमारा तो टॉपिक, चूँकि वफाकी वज़ीर भी मौजूद थे जो कि बिजली और पानी के वफाकी वज़ीर हैं, उनकी मौजूदगी में हमारे वफ़द ने सबसे पहला इशू जो डिस्कस किया वो कराची के लोगों की जो मिज़रीज़ हैं इस गर्मी में, लोड शेडिंग के हवाले से, एक्स्ट्रा बिलिंग के हवाले से, और वो जो एक पूरा 3 करोड़ की आबादी का शहर एक अजीब इस्तराब किसी कंडीशन में है, उस हवाले से हमने वज़ीर आज़म के सामने कराची के लोगों की तमाम ये जो मिज़रीज़ हैं, जो बदहाली है, वो उसको सामने रखा। और फिर ये जो बिल बढ़ते चले जा रहे हैं, 55 रुपये फ़ी यूनिट हो जाएगा, और लोग पहले ही पेमेंट बिल नहीं दे पा रहे, अभी और महंगाई हो रही है और यूनिट्स के चार्जेस बढ़े, सारी बातें रखी, जिसके ऊपर वज़ीर आज़म ने वफाकी वज़ीर साहब को कहा कि वो मंडे को यहाँ पर अपनी टीम के साथ आएंगे, और MQM की टीम और KLFT की टीम और वफाकी जो हुकूमत है उसकी टीम की एक मुश्तरका मीटिंग KE के ऑफिस में होगी। एक तो सबसे बड़ा एजेंडा ये। दूसरी बात, हमने इस वाली बात को दोहराया कि आपसे हमारी आखिरी जो मीटिंग थी उसमें ये बात आपकी तरफ से कही गई कि कैटेगोरिकली कही गई हतमी तौर पर कि नई जो इलेक्शन है 2023 के, ये पुरानी मरदमशुमारी पर नहीं होंगे। हम इस बात पर कायम हैं, उन्होंने कहा हम इस बात पर कायम है। दूसरी बात के प्रोविजनल रिजल्ट्स जो है वो सेंसस के यही गवर्नमेंट जो है वो पेश कर देगी, इस बात पे कायम है, वो इस बात पे कायम है। और जो कमिटीज़ की जो मीटिंग उस हवाले से जो आपने वज़ीर आज़म के नाम के फ्लोट के हवाले से बात की, अब से तकरीबन 2 दिन पहले जब ये नाम चल रहे थे तो खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब की गुफ्तगू जो है वो 2 वफाकी वज़रा से, एयाज सादिक साहब से और साद रफ़ीक साहब से हुई है, और उनका ये कहना था कि हमारे अपनी कमिटीज़ के अंदर भी इस बात का भी मशवरा नहीं हुआ है,
اور اگر اور ہماری میٹنگ ابھی ڈیو ہے اس ٹیوزڈے کو، شاید یہ کمیٹی ہے دونوں طرف کی، اس کی میٹنگ اسلام آباد میں، تو بالکل مشورے ہو رہے ہیں اور کنسلٹیشن ہو رہی ہے، جہاں جہاں پر ہم سے پوچھی جا رہی ہے، بات مشورہ لیا جا رہا ہے، وہاں پر ہم اپنی بات جو ہے وہ کہہ رہے ہیں تمام چیزوں پہ۔ رائٹ، اچھا ویسے مصطفیٰ کمال صاحب، میرے ذرائع کے مطابق خواجہ آصف صاحب کو بھی آفر ہوئی تھی کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بننے کی، اس کے بعد پھر اسحاق ڈار صاحب کا نام آیا، اب وہ بھی رد ہو گیا، سو لیٹس سی واٹ ہیپنس۔ لیکن اسپیشلی بجلی والی بات یا اس طرح کے انتظامی معاملات کی بات، جو کہ آنے والے انتخابات کے اندر بھی بہت اہمیت کے حامل ہوں گے، ایک 17 دن کی حکومت سے امید وابستہ کرنا کیا صحیح ہوگا؟ دیکھیں پالیسیز میٹر ہیں نا، بہت سارے پالیسیز میٹر ہیں، وہ تو 17 منٹ میں بھی حل ہو سکتے ہیں، اور 17 منٹ میں بھی جو ہے وہ چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں۔ تو چونکہ ہم تواتر کے ساتھ ان باتوں کو کرتے چلے آ رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح سینسس کا ایشو تھا، پروونشل گورنمنٹ نے ڈی سیز اور انیومریٹرز کے ذریعے جو سینسس کا حشر کر دیا تھا، ہم چونکہ اس کو فالو اپ کر رہے تھے، اس کا پیچھا کر رہے تھے، اس کے اوپر اپنے کارکنان اور تمام ذمہ داران کے ذریعے اس کو جو ہے وہ ایک ایک جگہ چپے چپے پہ اس کی مانیٹرنگ کر رہے تھے۔ اس مانیٹرنگ کے نتیجے میں جو ہمارے پاس نمبرز آئے، جو ثبوت و شواہد آئے، اس کے بعد وفاقی حکومت کی مہربانی کی، انہوں نے ہمیں ٹائم دیا، نن ادر دین دی پرائم منسٹر ہمسیلف، انہوں نے جو ہے وہ ہمیں ٹائم دیا، 5 دفعہ وہ ہم سے اس سینسس کے معاملے پہ ملے ہیں، 11 دفعہ وفاقی وزیر احسن اقبال صاحب ملے، اور آپ نے دیکھا کہ سینسس کی ڈیٹ جو کہ 7 اپریل کو یہ خبر آ گئی کہ ہو گیا اور کراچی کی آبادی 135 لاکھ ہے۔ اس دن کے بعد سے، اس کے بعد وفاقی حکومت سے انٹریکشن کی وجہ سے ڈیٹس بڑھی، اور آپ نے دیکھا کہ جب سینسس 23 مئی کو اس کی ڈیٹ ختم ہوئی ہے تو 56 لاکھ لوگوں کا اضافہ ہوا ہے، جو کہ انہوں نے مس کر دیا تھا، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ کہ اس کا اگلا جو دور تھا وہ آڈٹ کا دور تھا، سیلف انیومریشن کا دور تھا، اور وہ پھر 1%، 1.5% اس کا آڈٹ ہونا تھا، اور وہ آڈٹ بھی 23 ابھی جو 22 یا 21 تاریخ جو گزری ہے اس مہینے کی، جولائی کی، وہ کمپلیٹ ہو گیا۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب یہ پروویژنل ریزلٹس آئیں گے تو اس میں یہ تمام چیزوں کی جو محنت ہے وہ سامنے نکل کر آئے گی، اور ہمیں بہت بے چینی سے انتظار ہے کہ وہ ریزلٹس کیا، وہ نمبرز کیا ہوتے ہیں، اس آڈٹ نمبر کیا ہوتے ہیں۔ تو ہم سمجھتے ہیں ادروائز ہمیں ابھی بھی اس تمام سینسس پہ اعتراض ہے، اور اعتراض تھا، ہم نے اس کا پیچھا کیا ہے، اس کو فالو اپ کیا ہے، اور ہماری بات صحیح ثابت ہوگی۔ آپ دیکھیں کہ 56 لاکھ پہ ایک نیا شہر بنتا ہے، اس کو گنے بغیر آپ نے 98% جو ہے وہ آبادی کمپلیٹ کر لی تھی۔ تو ہمارا ابھی بھی یہ کہنا ہے کہ نئی حلقہ بندیاں، نئے نمبرز ہماری پر کیے جائیں جب الیکشنز جو ہے وہ فیئر اینڈ فری کہلائے جائیں گے۔ تو وفاقی حکومت نے اس میں سنوائی کی، تو دیکھیں اتنا بڑا کام ہوا۔ اسی حوالے سے کے الیکٹرک کے حوالے سے، حیدرآباد یونیورسٹی کے حوالے سے ہم نے وزیر اعظم کو کہا نکالیں کریں، اور جو دوسرے ایشوز ہیں شہر کے اندر، ابھی بھی جو پالیسی بیٹھتے جہاں پر ایک دن میں چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں، اس چیزوں کے اوپر لوگوں کی ہم ترجمانی کر رہے ہیں۔ اچھا مصطفیٰ کمال صاحب، آپ نے 2 دفعہ فرمایا، ایک آپ نے کہا کہ 17 منٹ کے اندر معاملات صحیح ہو سکتے ہیں، 17 دن کو چھوڑ کے آپ نے کہا ایک دن کے اندر معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ بات آپ کی بالکل بجا ہے کہ یہ کوئی ایسے معاملات نہیں ہیں جن کے اندر کوئی بہت بڑی رکاوٹ حائل ہو، ان کو سالو کیا جا سکتا ہے، اسپیشلی کنسیڈرنگ کہ اس ٹائم پہ کراچی کے عوام کے حقوق کی بات آتی ہے یہاں پر۔ لیکن کوئی نہ کوئی رکاوٹ تو نظر آ رہی ہے، کچھ نہ کچھ تو ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ بڑے عرصے سے پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کی حکومت بناتی رہی ہے ہمیشہ سے، تقریباً 14-15 سال تو ہونے کو آئے ہیں، اور اب کی باری جب حکومت ختم ہوگی 15 سال ہو چکے ہوں گے، اور ایم کیو ایم سندھ حکومت سے اپنے حقوق کی ڈیمانڈ کرتی ہوئی آئی ہے۔ ابھی اس بار انتخابات میں کیا ہو رہا تھا، بلدیاتی انتخابات کے اندر، وہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ ایسے ہوتے ہوئے کہ اتحادی جو وفاق کے اندر بیٹھے ہیں، اس کے اندر ایک ایسی جماعت ہے کہ جن کے ساتھ آپ کا سندھ کے اندر معاملات گڑبڑ چل رہے ہوتے ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں یہ رکاوٹ ہو سکتی ہے جو 1 منٹ کا کام یا 17 منٹ کا کام یا 1 دن کا کام نہیں ہو پا رہا؟ اٹ کوڈ بی اینی تھنگ، اور ہمیں یہ قیاس جو ہے وہ قبل یہ وہ نہیں ہے، اور کوئی ایسی بات نہیں کہ ایسا نہیں ہو سکتا، بٹ ڈیفینیٹلی ہمارے پاس اس کی کوئی ثبوت و شواہد نہیں ہے، اس لیے ہم اس کے اوپر بات نہیں کرتے، بٹ ڈیفینیٹلی بہت ساری چیزوں پہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ کس جائز چیزوں کے اوپر جو ہے وہ صوبائی حکومت کی اعتراض کرتی ہے، اور اس کے اوپر آپ کو میں مثال دوں کہ K4 کا افتتاح کرنے صاحب آئے، اور مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب جن کا یہ پروجیکٹ ہے، جن کا شہر، جن کا دارالخلافہ ہے، جن کے دارالخلافہ جو 95% کما کر دیتا ہے،
کرتے ہیں وہاں پر پانی کے لائن کے افتتاح پہ وزیر اعظم صاحب اب یہ پانی کی لائن تو بنا دیں گے جو کہ وفاق بنا رہا ہے اپنے پیسوں سے، پانی نہیں آ سکے گا، اس میں پانی نہیں آ سکے گا، اور اس میں پانی ہم سندھ کے دریا سے پانی نہیں دیں گے 260 ملین گیلن، پانی اس وقت آئے گا جب آپ وفاق کا پانی دیں گے مزید کراچی کے لیے کوٹا، پھر ہم کراچی کو یہ پانی دیں گے۔ میں اس کو کیا نام دوں، اس کو گیلن پانی ابھی تک 40 ملین گیلن پانی 170 ملین گیلن پانی سندھ کو روزانہ ملتا ہے، اس میں سے کراچی جو ڈرا کرتا ہے وہ 540 جو کہ 1.8% بنتا ہے پورے سندھ کے پانی کا، 1.8%، اور اگر ہم یہ 260 ملین گیلن لے بھی لیتے ہیں تو یہ 2.2% ہو جائے گا۔ سندھ کی آبادی کا 50% انسان یہاں رہتا ہے، کراچی میں رہتا ہے، ہم پانی لیتے ہیں 1.8%، اس کے باوجود جو ہے وہ وزیر اعلیٰ صاحب اگر یہ کہیں کہ اس نئی پانی کی لائن میں اس وقت پانی ملے گا جب ہمیں وفاق پانی دے گا، تو یہ دیٹ شوز دی مائنڈ سیٹ، مینٹالٹی۔ تو میں اس والی بات کو بالکل رد نہیں کرتا کہ ایسی بات ہوگی، لیکن ہم اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے آئندہ آنے والا وقت جس طرح جی ڈی اے کا اتحاد ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، ابھی ہم اپوزیشن لیڈر لے کر آئے، ہم الیکشن میں بھی انشاءاللہ تعالی ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کریں گے کمپیٹ کرنے کے بجائے۔ رائٹ، مصطفیٰ کمال صاحب، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی شو، واز اے پلیزر ہیونگ یو۔ اس سیگمنٹ سے اتنا ہی، ابھی دوسرے سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے بریک کے بعد اور بات کریں گے ملک کے اندر ترامیم پہ ترامیم ہو رہی ہیں۔ الیکشن ایکٹ 2017 کے اندر کچھ ترامیم سامنے آئی ہیں، ان ترامیم کے اندر بہت سارے فریقین کو کچھ تحفظات بھی ہیں، وہ کون سے فریقین ہیں بات کریں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک آفٹر بریک۔ ناظرین، الیکشن ایکٹ 2017 کے اندر ترمیم کرنی تھی، ترمیم آج اسمبلی کے اندر پیش کی گئی اور اس کو پاس کر دیا گیا۔ اب جو الیکشن ایکٹ ترمیمی بل 2023 ہے، اس کے مطابق الیکشن ایکٹ میں تقریباً 54 ترامیم کی گئی ہیں۔ ان 54 ترامیم کے اندر الیکشن ایکٹ کی شق 230 میں بھی ترمیم کی گئی ہے۔ نگراں حکومت پہلے سے جاری منصوبوں پروگرام سے متعلق اختیارات استعمال کر سکے گی۔ نگراں حکومت کو ملکی معیشت کے لیے ضروری فیصلوں کا اختیار ہوگا۔ بین الاقوامی اداروں اور غیر ملکی معاہدوں کی مجاز ہوگی۔ نہ صرف یہ، انتخابی عرضداری پر 30 دن کے اندر الیکشن کمیشن کو فیصلہ کرنا ہوگا۔ حلقہ بندیوں کا الیکشن پروگرام سے قبل اعلان کرنا ہوگا۔ مقررہ وقت میں پارٹی الیکشن کے انعقاد میں ناکامی پر سیاسی جماعت پر جرمانہ عائد ہوگا۔ اس کے علاوہ ترمیم میں یہ بھی تھا کہ ریٹرننگ آفیسر وقت ضائع کیے بغیر رزلٹ کی کاپی الیکشن کمیشن کو بھیجے گا اور پریزائڈنگ آفیسر رزلٹ کی تصویر بنا کر ریٹرننگ آفیسر کو بھیجے گا۔ کسی بھی رزلٹ میں 2 بجے سے تاخیر نہیں کی جائے گی۔ صرف یہ نہیں بلکہ تاخیر کی صورت میں پریزائڈنگ آفیسر ٹھوس وجوہات بتائے گا۔ پولنگ سٹیشنز کے باہر قانون نافذ کرنے والے ادارے تعینات ہوں گے۔ ایمرجنسی کی صورتحال میں امن کی بحالی کے لیے پریزائڈنگ آفیسر سیکیورٹی پر معمول عملے کو اندر طلب کر سکے گا۔ نتائج مرتب کرتے وقت امیدوار کا ایک ایجنٹ ریٹرننگ آفیسر کے دفتر میں موجود ہوگا۔ کسی رکن کے حلف نہ لینے پر سیٹ خالی تصور ہوگی۔ حلقہ بندیوں کا عمل انتخابات سے 4 ماہ قبل مکمل ہونا ہوگا۔ یہ یاد رکھیے کہ کل اور پرسوں میں اپنے پروگرام میں سیکشن 230 یعنی اسی الیکشن ایکٹ 2017 کی امینڈمنٹ سے پہلے اس کے بارے میں بات کرتی رہی۔ کل قائرہ صاحب نے یہ کہا کہ نہیں ہو سکتا یا نہیں ہونا چاہیے، اس طرح سے ایکسٹینڈ نہیں کرنا چاہیے پاورز کو جو کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے۔ اس سے پہلے اعتزاز احسن صاحب نے میرے پروگرام میں یہ بولا، لیکن ایسا ہو گیا ہے۔ اب اس کو کس طریقے سے آگے لے کر جایا جائے گا؟ میرے ساتھ جو مہمانان موجود ہیں اس سیگمنٹ کے لیے، ڈاکٹر زرکا تیمور صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینیٹر ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا۔ ہمارے ساتھ سینیٹر بہرامند تنگی صاحب موجود ہیں جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں۔ تنگی صاحب، آپ سے آغاز کرتے ہیں۔ الیکشن ایکٹ ترمیمی بل 2023، اس کے اندر آپ نے کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے جو اختیارات ہیں ان کو اتنا لمبا چوڑا کوئی لگائی ہے، لمبی وہ کیا کہتے ہیں اسے، پرمیشنز دی ہیں ان پارلیمنٹری ورڈز۔
یہ کیوں؟ مطلب ایک گورنمنٹ جو کہ الیکٹ ہو کے نہیں آئی، جس کے پاس عوام کا مینڈیٹ نہیں ہے، جس کا عوام سے لینا دینا کوئی نہیں ہے، وہ اتنے سارے اختیارات رکھ لے کہ وہ مختلف جو بین الاقوامی ادارے اور غیر ملکی اداروں سے معاہدوں کو مجاز بھی ہو سکتی ہے، نگراں حکومت سے جو پہلے جاری منصوبے ہیں ان کے متعلق بھی اختیارات استعمال کر سکے گی. واٹ از گوئنگ آن؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انیکا، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ایک اتنی چھوٹی سی بات کو آپ اتنی بڑے نیشنل ٹی وی پہ ہم بات کرتے ہیں. اس وقت ملک مشکلات سے دوچار ہے، غریب عوام بہت مشکل کو سامنے رکھ کے مہنگائی ہے، اس پہ ہم بات نہیں کرتے ہیں. میں آپ سے سوال کرتا ہوں، جو نگراں سیٹ اپ کو جو اختیارات دیے ہیں انیکا، یہ اختیارات اس لیے دیے ہیں کہ آپ فارم ہاؤس بنائیں، آپ کے پاس یہ طاقت ہے کہ آپ پوری دنیا کی وزٹ کر لیں، آپ کے پاس یہ طاقت ہے کہ آپ اپنے دولت میں اضافہ کر لیں، آپ کے پاس یہ اختیارات ہے کہ آپ مخالف جماعتوں کو ختم کر لیں، یا اگر یہ اختیارات ہے کہ آپ جو ملک کی مشکلات ہیں اور ان مشکلات میں اگر گیپس آ جاتی ہیں، ڈیفیشنسیز آ جاتی ہیں، آپ ان کو ریزالو کر لیں. تو میرے خیال میں اگر اس وقت ملک میں پاکستان میں جو جماعتیں سیاست کرتی ہیں تو ہر جماعت کا رکن یا ہر جماعت کا لیڈر سمجھتے ہیں کہ ملک کو مشکلات سے نکل جائیں، اور ملک میں جو اس وقت افراتفری ہے یا غریب عوام مشکل سے دوچار ہے، ان تمام مشکلات پہ قابو پا ویسے سکے. تنگی صاحب، تو اگر آئی ایم سوری آئی ایم کٹنگ یو شارٹ، لیکن اس سادگی پہ کون نہ مر جائے خدا. آپ نے تو اتنے سادہ سے الفاظ میں کہہ دیا مہنگائی پہ بات کریں، ملک کی مشکلات پہ بات کریں. ویسے تو مہنگائی آپ لوگ کم کرنے آئے تھے، مہنگائی نہیں کم کر سکے، تو اس کے اوپر بھی بات کریں گے تو آپ لوگ اپنے پاؤں پہ کلہاڑا ہی ماریں گے. لیکن یہ جو ترمیم ہے، یہ چھوٹی موٹی ترمیم تو ہے نہیں تنگی صاحب. یہ ترمیم ایک ایسی ترمیم ہے جس کے اندر آپ ان الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز کو یہ رائٹس دے رہے ہیں. انیکا میری 24 تاریخ کو یہ سینٹ سیشن میں میری سپیچ نکال دی. میں نے یونٹ کی قیمت بڑھانے پہ میں نے ایک سپیچ کی ہے، آپ اس کو نکال دیں اور قوم کو دکھائیں. 20,000 لوگوں نے اس پہ کمنٹس کیے، اور ان 20,000 کمنٹس میں ایک کمنٹس ایسا نہیں ہے کہ وہ نیگیٹو ہو. جس پارٹی سے بھی تعلق رکھتے ہیں اس نے اس میری سپیچ کو نہ صرف اپریشیٹ کیا، ان کو انڈوس بھی کیا ہے. میں اگر پیپلز آپ پارٹی کی کا اپنے جماعت کے لیڈرز نے اپریشیٹ اور انڈوس کیا تنگی صاحب؟ اب آپ تو کریں گے نا اگر آپ مہنگائی پہ بات کریں گے. میں 24 تاریخ کی سپیچ کو 25 تاریخ کی سپیچ وزیر اعظم نے میری اس سپیچ کو انڈورس کیا ہے، اور میں نے جو الفاظ استعمال کیے، میں نے جو سپیچ کی ہے، میں نے جو کچھ کہا ہے، وہ پرائم منسٹر نے کیا ہے کہا ہے. اور یہ 75 سال تاریخ میں پہلی مرتبہ ایک پرائم منسٹر نے ایک سینیٹر کی سپیچ کو ریپیٹ کیا قوم کے لیے. میں سمجھتا ہوں یہ میرے لیے اعزاز ہے، اس لیے کہ پیپلز پارٹی کی سٹینڈ یہ ہے کہ جب بھی قوم عوام مشکلات سے دوچار ہو، مہنگائی میں اضافہ ہو، تو ہم بات کریں گے، چاہے وہ فلور پہ ہو، نیشنل اسمبلی کے فلور پہ ہو یا ٹاک شو پہ ہو. ابھی ایک سیکنڈ مجھے دے دیں. جہاں تک نگراں سیٹ اپ کے اختیارات کی بات ہے، تو یہ اختیارات ان کی پرسنل پاپولیٹی کے لیے، ان کی فیملیز کے لیے، ان کے بچوں کے مستقبل کے لیے نہیں ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ 60 دن ہے، 60 دن میں اگر کوئی ایسی چیز سامنے آ جائے جس سے پاکستان کی اکانومی یا پاکستان کی پولیٹیکل اسٹیبلٹی آ سکتے ہیں، تو وہ اپنا رول پلے کریں. بس اچھا ویسے تنگی صاحب شاید اس کے پیچھے نیت اچھی ہو، میں نیت پہ شک نہیں کروں گی، وہ میرا کام بھی نہیں ہے. میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ جہاں 1.5 سال میں آپ لوگ، پچھلے 3.5 سال کے اندر پی ٹی آئی، اس سے پچھلے 5 سال کے اندر پی ایم ایل این پاکستان کی معیشت کو ڈگر پر نہیں لگا سکی، وہاں 60 دن کی حکومت کیا کر لے گی. لیکن مجھے سینیٹر زرقا صاحبہ کی طرف جانے دیجیے گا. سینیٹر صاحبہ، آپ کی جماعت نے تو رد کر دیا نا اس کو، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ سٹرائک ڈاؤن ہو جائے گی، سپریم کورٹ ہی اس کو ہٹا دے گی. کیوں؟ وائی؟ کہ جب پوری پارلیمنٹ نے مل کر ایک امینڈمنٹ کر دی ہے تو پھر آپ اس کو اس طرح سے ٹکا ٹوکری کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیے جی، بات یہ ہے کہ ہم ایک آئینی پوائنٹ کے اوپر بات کر رہے ہیں. ہمارا پاکستان کا جو 1973 کا آئین ہے وہ کہتا ہے کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، تو اٹ ہیز ٹو بی این الیکٹڈ ڈیموکریسی. اگر آپ انٹرم گورنمنٹ جس نے 3 مہینے کے لیے آنا ہے یا 2 مہینے کے لیے آنا ہے، اس کو آپ یہ سارے اختیارات دے دیں گے، ٹرانسفر پوسٹنگز، معاہدے، انٹرنیشنل معاہدے کرنے کی، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ الیکٹڈ گورنمنٹ کے سارے رائٹس دے رہے ہیں انٹرم گورنمنٹ کو، جو آپ کی نامینیٹڈ گورنمنٹ ہے. اصل میں یہ اس خوف اور اس بوکھلاہٹ کا مظہر ہے جو اس وقت ان سارے 13 جماعتوں کو
खुद हुआ हुआ है, क्योंकि इनको समझ नहीं आ रही, इलेक्शन आ रहे हैं, इंटरनेशनल प्रेशर है, इलेक्शंस कराओ, मगर इलेक्शंस में इनका फेट सामने दीवार पे लिखा हुआ है, वो इनको एक्सेप्टेबल नहीं है। तो इसलिए ये चाहते हैं कि जिस तरह इनका शेवा है कि कोई बैकडोर से ये एंट्री मार के एक इंटरिम गवर्नमेंट ले आए, जिसमें इसहाक डार साहब को ले आए और ये 3 साल या 2 साल वो हुकूमत लेके चले। कह रहे हैं इसहाक डार साहब नहीं है अब। चले इसहाक डार नहीं है तो कोई और उस तरह के, देखिए ना, अब जिस तरह तंगी साहब ने जिस तरह बातें की, उन्होंने इशू पे बात ही नहीं की। तो ये बेसिकली इनका ये सोचने से आरी क्यों हैं हम जिम्मेवार लोग हैं, हम असेंबली में, सेनेट में इसीलिए बैठे हैं कि हम डिस्कस करें, बग़ैर सोचे समझे क्यों हम काम करें। हमारा अपना मुल्क है, हमारे अपने लोग हैं। आप सीधा सीधा कह दें जी जमहूरियत नहीं चाहिए। पीपल्स पार्टी जो हमेशा से जमहूर की सपोर्टर है, रज़ा रब्बानी साहब सबसे बड़े इसके ऊपर उन्होंने तनकीद की। पूछ लें इनसे, क्या वो इनकी पार्टी के नहीं है? क्या वो जमहूर में बिलीव नहीं करते? वो उन्होंने सबसे ज़्यादा उन्होंने की, अली ज़फ़र साहब ने की और सेनेटर मुश्ताक ने की। तो आप मुझे बताइए कि ये किस बेसिस के ऊपर इनके अपने सियासी जो ये जिस क्या बोलते हैं भंवर में ये इस वक्त फंसे हुए हैं, ये कंफ्यूज्ड है, इनको समझ नहीं आ रही कि किधर जाना है। इसका रिप्लाई मैं लूंगी, लेकिन मुझे ब्रेक की तरफ जाना है। ब्रेक के बाद वापस आते हैं। तंगी साहब, आपकी तरफ यही सवाल लेकर आऊंगी। स्टॉलवर्ट्स आपके इस टाइम पर अगेंस्ट जा रहे हैं आप लोगों के, ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले सेनेटर ज़रका ने एक सवाल छोड़ा है तंगी साहब आपके लिए, वो ये कि क्यों कल इस तमाम मामले के ऊपर कल हम लोगों को तसलसल से रज़ा रब्बानी साहब भी इस बात की मुखालफत करते हुए नजर आए। मेरे प्रोग्राम के अंदर परसों एतजाज़ एहसन साहब ने भी बड़े दो टोक अल्फाज के अंदर कहा है कि इस तरह की तरमीम जो होगी वो आइन की खिलाफ वर्जी होगी। उसके बाद फिर लतीफ़ खोसा साहब का जो स्टैंड है वो भी हमारे सामने। आपके अपने स्टॉलवर्ट्स जो कि बीबी साहिबा के साथ रहे, वो आज आपके स्टैंड से इख्तलाफ कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी के स्टैंड से इख्तलाफ कर रहे हैं। वो कह रहे हैं आइन से ऑपोजिट साइड के ऊपर बहुत सारे डिसीजंस जा रहे हैं, क्यों? देखिए, कल मैं जॉइंट सेशन में था और जॉइंट सेशन में रज़ा रब्बानी साहब ने अपना मौक़िफ़ सामने रखा और बाकी साथियों ने भी कि इस अमेंडमेंट्स को, इन बिल्स को सामने रखना चाहिए। 2 दिन पहले इस पर डिस्कशन होनी चाहिए थी, इसलिए कि पार्लियामान इसलिए है कि पार्लियामान में एक बिल लाने से पहले इनको तमाम अपोजिशन जमातों के साथ, इत्तेहादी जमातों के साथ, पार्लियामेंटेरियन के साथ उसको डिस्कस करना चाहिए ताकि कंसेंसस डेवलप हो और आप उन बिल्स पे उनको पार्लियामान में उनसे आप अपना राय जाहिर करें। लेकिन अगर उसमें इम्प्रूवमेंट हो गई है तो रज़ा रब्बानी साहब ने मुखालिफत में वोट नहीं दिया है, उसने अपने राय का इज़हार ज़रूर किया है। लेकिन मैं समझता हूँ कि मेरे सामने तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की स्टैंड और लीडरशिप की स्टैंड होगी। मैं तो रज़ा रब्बानी साहब से अगर आप पूछे तो उसका वो जवाब खुद दे सकते हैं। लेकिन मैं तो पार्टी की नुमाइंदा हूँ और पार्टी का सेनेटर हूँ, तो मैं पार्टी की बात करूँगा। पीपल्स पार्टी की स्टैंड यही है कि जो भी चीज़, जो भी बिल, जो भी कानून साजी पार्लियामान में आती है, चाहे वो सेनेट में हो, चाहे वो नेशनल असेंबली में हो, उस पर पहले अपने इत्तेहादी जमातों के एतमाद में लें। तो अगर उस पर डिस्कशन जो नहीं लिया जा रहा, जो बहुत सारे फैसले खुद से किए जा रहे हैं ऑलरेडी गवर्नमेंट के अंदर, या 2 बड़ी जमातें बैठ के डिस्कशन कर लेती हैं, बाकी छोटी जमातों को इग्नोर कर देती हैं। देखिए, मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, तमाम पार्लियामेंटेरियन के हक है, चाहे किसी पार्टी का एक मेंबर क्यों ना हो। पीपल्स पार्टी ने तो पिछली हुकूमत में भी ये कहा था कि जब प्राइम मिनिस्टर बाहर ममालिक के दौर पे जाते थे तो हमारी ये रिक्वेस्ट होती थी कि आइए पार्लियामान में आके पार्लियामान को एतमाद में लें और उस कंट्री को ये मैसेज न दे कि आप पीटीआई के चेयरमैन हैं, बल्कि उस कंट्री को ये मैसेज दे दे कि पूरा पार्लियामान मेरे साथ खड़ी है। अच्छा तंगी साहब, क्योंकि हम पीपल्स पार्टी के स्टैंड की बात कर रहे हैं और पीपल्स पार्टी का स्टैंड खवातीन के हवाले से एक सर्टन रहा है, क्योंकि सेनेटर ज़रका इधर हैं, आई वुड लाइक टू
टेक द लिवरेज, कल जो हुआ उसको डिस्कस करना इम्पोर्टेंट है। मैं एक बजाते खातून, बहैसियत खातून बड़ा हर्ट हुई ख्वाजा आसिफ साहब के अल्फाज से, जो उन्होंने अल्फाज का चुनाव कल किया, पार्लियामेंट के अंदर किया, और उन अल्फाज को हज़फ नहीं किया गया। सिर्फ वो जो चीफ स्टाफ वाली बात की गई कि बाप माना एंड ऑल दैट, उस मामले को हज़फ किया गया। तंगी साहब, ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा इखलाक बाख्ता औरतें इफ़्फ़त व इस्मत पर लेक्चर ना दें, पहले अपना दामन देखें फिर हमें पाक दामनी का ताना दें। ये किस किस्म की बात है पार्लियामेंट के अंदर तंगी साहब? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस बात पे स्टैंड करती है, कंसिडरिंग कि 90 की दहाई की सियासत और उससे पहले की सियासत के अंदर बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के कैरेक्टर के ऊपर भी PMLN की तरफ से इल्ज़ाम लगे हैं? देखिए अनिका, मैं दो बातें आपको बता दूं। एक तो अपनी पार्टी की बात बताऊंगा, और एक जो हमें इस्लाम दर्स देता है। हम खवातीन की इज्जत एहतराम करते हैं, और इज्जत एहतराम इसलिए करते हैं कि हमारी लीडर शहीद बीबी एक खातून थी। तो शहीद बीबी का सबक, शहीद बीबी का पॉलिटिकल विजन, और फिर इस्लाम जो दर्स देते हैं वो ये है खवातीन के साथ इज्जत और एहतराम के साथ पेश आना। अगर ख्वाजा आसिफ साहब ने पार्लियामान के अंदर खवातीन के बारे में नाजेबा इस्तेमाल किए, तो मैं समझता हूँ कि मैं ख्वाजा आसिफ की नहीं, मैं तमाम लोगों की उन अल्फाज की मजम्मत करता हूँ, कंडेम करता हूँ जो खवातीन के खिलाफ नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। इसलिए कि पीपल्स पार्टी ने हमें ये दर्ज दिया है, शहीद बीबी ने हमें ये सिखाया है कि खवातीन का एहतराम करें, और पार्लियामेंट्री कोलीग जो खवातीन हो उनको इज्जत के साथ पेश आ जाए। तो मैं समझता हूँ कि वो ख्वाजा आसिफ साहब की बात हो या किसी और की बात हो, मैं कंडेम करता हूँ। ओके, राइट। डॉक्टर ज़रका, कल जो हुआ उसके बाद की सूरत हाल, मैंने सुना कि आपका कोई क्लिनिक वगैरह भी सील हो गया। ख्वाजा आसिफ साहब की इस बात से आपने जो रिप्लाई किया था, क्या इसमें कोई सदाकत है? नंबर 1। नंबर 2, जो कल हुआ है उसके बाद पार्लियामेंट के अंदर क्या ये नॉर्म बन जाएगा? कुछ ख्वाजा आसिफ साहब ने इससे पहले भी शीरी मज़ारी साहिबा के बारे में सर्टन नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए हुए हैं माजी के अंदर, ये को पहली दफ़ा नहीं है अनफॉर्चुनेटली। जी बहुत शुक्रिया अनीका। बात यह है कि उनको असल में उनसे ये सहा नहीं गया कि किसी खातून ने उनको जवाब दिया और तहजीब से जवाब दिया। मैंने ना कोई गंदी बात की, ना मैंने कोई नाशाइस्ता बात की, और मेरी उस बात से वो एक्सपोज हो गए। उनकी अपनी पार्टी के लोग उनको इस जो उन्होंने कल बातें की वो उनको उसकी वजह से बुरा कह रहे थे, और सबको पता है कि ख्वाजा साहब को कोई कंट्रोल नहीं है। अभी उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानी के बारे में जो उन्होंने बातें की, उसके बाद उनको माफ़ी करनी पड़ी उनसे। इसी तरह वो हमारी ऑनरेबल आर्मी के बारे में बहुत सी बातें कर चुके हैं। तो मुझे लगता है कि वो उम्र के उस हिस्से में पहुँच गए कि अब उनको एक CT स्कैन कराना चाहिए, कोई प्रॉब्लम है। और आज उन्होंने जिस तरह से मेरे आई हैव 2 क्लिनिक्स इन लाहौर, उन्होंने कहा इस डॉक्टर को तो एक सबक सिखाएं हम। तो आज उन्होंने मेरे दोनों क्लिनिक्स पे लोग भेज के बंद करवा दिए। 13 साल से आई एम अ गोल्ड मेडलिस्ट, मेरा काम दुनिया जानती है। उन्होंने जनाब जाके बग़ैर किसी वजह के दोनों क्लिनिक्स बंद करा दिए। मैंने मिनिस्टर हेल्थ से बात की पंजाब के डॉक्टर जावेद अकरम, उन्होंने कहा हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है, ये कोई प्राइमरी हेल्थ का बंदा जाके किया है। राना सनाउल्लाह वहीं बैठे थे, मैंने उनको फ़ोन दिया जी आप डॉक्टर जावेद अकरम से बात करें। राना साहब ने उनसे बात की, उसके बाद उन्होंने मुझे कहते हैं जी देखिए मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि या आप रहेंगे या हम रहेंगे। राना सनाउल्लाह कहते हैं, राना सनाउल्लाह ने मुझे बजाते खुद इन फ्रंट ऑफ अदर सेनेटर्स एंड पार्लियामेंटेरियन सिटिंग देयर। अच्छा, तो मतलब उसके वो बाद इस बात को तस्लीम कर रहे हैं कि बदला लिया जा रहा है। अब इसके अलावा और फिर मैंने अपनी तय पे ये तहकीक की कि कहीं और से तो कुछ नहीं हो रहा। या मैं एक चीज़ बोल दूं कि राना सनाउल्लाह साहब के लिए इसकी क्लैरिफिकेशन के लिए मेरा प्लेटफॉर्म मौजूद है। अगर वो क्लैरिफिकेशन देना चाहे जो डॉक्टर ज़रका इल्ज़ाम लगा रही हैं उसके ऊपर, तो यू मोर देन वेलकम। जी डॉक्टर ज़रका। तो ये जो बात है, देखिए ये इंतहाई गिरी हुई बात है। आप मुझे पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन पे लेके जा रहे हैं। देखिए मैं तो आई ही पार्लियामेंट में इसलिए हूँ कि मैं किसी कॉज के साथ खड़ी हो जाऊँ, और आपने आज मुझे कॉज भी दे दिया, आपने मुझे वजह भी दे दी है। मुझे आप अरेस्ट कर लें, 18 दिन रह गए आपकी हुकूमत के, जो आप करना चाहते हैं आप कर लें, हम डरने वाले नहीं हैं। मैं इस काम में आई हूँ, मैं किसी वजह से आई हूँ, मैं इज्जतदार हूँ, मैं आपकी भी इज्जत करती हूँ, लेकिन ये कोई तरीका नहीं। लेकिन ये हुआ डॉक्टर सर का। नाउ द क्वेश्चन इज कि सारे सेनेटर्स को मिलके, तंगी साहब ने भी आपको सपोर्ट कर दी है, आप भी इस बारे में बात करेंगे, बहुत सारे और, क्योंकि आप कह रही हैं कि PMLN के अपने लोग इस बात को कंडेम कर रहे थे, तो कोई मुश्तरका टाइप कोई चीज़ नहीं आ जानी चाहिए पार्लियामेंट के अंदर के ख़वातीन की इज्जत? क्योंकि ये लीडर्स हैं जो पार्लियामेंट में बात कर रहे हैं, लोग इनको फॉलो करते हैं।
آپ خواتین کی تضحیک کرتے ہیں، معاشرے کے اندر تضحیک ہونا شروع ہو جاتی ہے، سرائیت کر جاتی ہے چیز. تو اس کو روکنے کے لیے کچھ مشترکہ کوئی چیز ہی لیں. بہت ساری مشترکہ چیزیں ہوتی ہیں، بہت سارے مشترکہ بلز آتے ہیں، بہت سارے مشترکہ امینڈمنٹس آتی ہیں، یہ بھی کر لیں. بالکل جی، میری پوری کوشش ہوگی. کل میں 2 ٹولز جو ہمارے پاس ٹولز اویلیبل ہیں سینٹ میں ان 2 ٹولز کو کل لے کے آؤں گی، اور میری سب سینیٹر سے استدعا ہوگی کہ وہ اس میں ہمارے ساتھ شرکت کریں، کیونکہ کسی طرح سے بھی یہ پاسبل نہیں ہے. اور اس کے علاوہ جو لیگل ایکشن میں لے سکوں گی میں لوں گی. ٹھیک، تنگی صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. جی تنگی صاحب. میں انیکا ایک بات بتا رہا ہوں کہ دیکھیے میں نے تو اپنا موقف بیان کر دیا کہ چاہے خواجہ آصف صاحب ہو یا کوئی اور بھی ہو، خواتین کے بارے میں نازیبہ زبان استعمال کرنا ہم قابل مذمت ہے اور ہم ان کی بالکل بھرپور مذمت کرتے ہیں. لیکن میں زرکا کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ خواتین پھر خواتین ہوتی ہیں. وہ چاہے ڈاکٹر زرکا ہو، وہ انیکا بہن ہو، یا او فریال بی بی ہو، یا او مریم نواز صاحبہ ہو، پھر خواتین ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز کو کلوز کرنا چاہیے کہ عید کی رات کو میری لیڈر فریال بی بی کو اسپتال سے اٹھا کر جیل میں بند کیا، پھر مریم بی بی کو وہ اپنے والد صاحب سے جیل ملنے کے لیے گئی. کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے کیا کہہ رہے ہیں. I am not making any sense of what you're saying. آپ کو اس لیے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ میں آپ کو آئینہ دکھا رہا ہوں، آپ کو سمجھ اس لیے نہیں آ رہی. آپ سنیں، آپ اپنی فلور پہ بات کریں، میں نے آپ کی بات سنی. تو انیکا بات یہ ہے کہ مریم بی بی بھی اپنے والد سے ملنے کے لیے گئی تھی، وہ کسی ایئرپورٹ پہ نہیں تھی، وہ اپنی والد سے، لیکن اس کو گرفتار کر کے جیل میں بند کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ خواتین صرف جو بھی خاتون ہیں ان کا احترام سب کی اور عزت سانجی ہے. تنگی صاحب آپ کا چاہیے. پوائنٹ آ گیا. انفارچونیٹلی ٹائم ختم ہو گیا. سینیٹر بہرمن تنگی صاحب بہت شکریہ. سینیٹر ڈاکٹر زرکا بہت شکریہ، آپ نے جوائن کیا. ایک بات تو طے ہے کہ خواتین اور ان کی عزت سانجی ہے. خواتین کو صرف عزت کے ساتھ جوڑنا بھی غلط ہے، اور خواتین کی عزت و تعظیم کے اندر صرف خواتین ہونے کی بیسس کے اوپر اس طرح کی بات کر دینا جو پارلیمنٹ میں کی گئی، یہ بھی غلط ہے. معاشرے کے اندر پہلے ہی خواتین کے خلاف بہت سارے کرائمز چل رہے ہیں. اس طرح کی بات کسی لیڈر کے منہ سے نکلے، چاہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی کے منہ سے نکلے، خواجہ آصف کے منہ سے نکلے، چاہے وہ پیپلز پارٹی کے کسی لیڈر کے منہ سے نکلے، یہ دوررس نتائج رکھتی ہے ایک عام خاتون کے اوپر جو کہ روزگار کے لیے نکلے یا پھر اپنے گھر میں موجود ہو. تو اس کے بارے میں تمام لیڈرز کو بہت زیادہ کیئرفل رہنا پڑے گا. انیکا نثار کو اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.